अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हमने आज जो टॉपिक डिस्कस करना है वो आज कल के मौसम के लिहाज से बहुत ही अहम तरीन और क्रूशियल टॉपिक है, और वो है बुखार या टेम्परेचर हो जाना। अब बुखार जो है ये क्या चीज़ है, इसमें हम सबसे पहले ये डिस्कस करेंगे कि हमारी जो नेशनल गाइडलाइंस हैं, नेशनल क्लिनिकल गाइडलाइंस ऑफ पाकिस्तान, ये मुतय्यन करता है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ, वजारत सेहत और इसके साथ पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज। ये हमारी जो रिकमेंडेशंस हैं ये हमें प्रोवाइड करते हैं। अब इसमें जो बुखार है वो क्या है, वो या 38 डिग्री सेंटीग्रेड या इससे ज़्यादा टेम्परेचर हो जाना, यानी 100.4 फ़ारेनहाइट से ज़्यादा टेम्परेचर हो जाना, ये हमारे यहाँ बुखार गिरदाना जाता है या इसको बुखार माना जाता है। जो इंटरनेशनल गाइडलाइंस हैं और उनको पाकिस्तान में भी एक्सेप्ट किया जाता है वो ये हैं कि हमारी जो बॉडी का टेम्परेचर है, नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर, वो है 37 यानी 37 डिग्री सेंटीग्रेड। अब 37 डिग्री सेंटीग्रेड या हम इसको कहते हैं 98.6 फ़ारेनहाइट, ये हमारा नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर है। अगर हम थर्मामीटर को अपनी ज़बान के नीचे रखें और 37.5 डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ जाए या 99.5 डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ जाए तो हम इसे कहते हैं कि ये बंदे को टेम्परेचर हो गया। या अब अगर हम थर्मामीटर को अपनी बगल में रखें और वो 37.2 डिग्री सेंटीग्रेड या 99 फ़ारेनहाइट इन इस लेवल को या इससे ऊपर शो कर रहा हो तो उसको बंदे को बुखार होगा। तो अब ये होपफुली कि ये जो अभी सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट वाली जो मेजरमेंट्स हैं ये आपको समझ आ चुकी होंगी। अब हम चलते हैं जी कि बुखार होता क्यों है। बुखार जो बेसिक होता है वो ये है कि कोई मर्ज़ नहीं है, ये एक अलामत है। जब भी बॉडी में इन्फेक्शन होता है, जिस्म में इन्फेक्शन होता है, कोई जरासीम जाता है, चाहे वो वायरस हो चाहे वो बैक्टीरिया हो, तो उसमें सबसे पहले बॉडी अपने एक जिस्म का एक रद्द अमल होता है, उस रद्द अमल को हम कहते हैं जो कि ये बुखार है। ये कोई ऐसी चीज़ है कि जो बॉडी में हमें इन्फेक्शन की तरफ इशारा करे, ये एक अलामत होती है जिस्म के अंदर कोई भी जरासीम अगर एंटर होता है तो बॉडी एक रिस्पॉन्स शो करती है। और जो बुखार होता है ये हमारे जिस्म का एक हिस्सा होता है जिसको हम कहते हैं, दिमाग का एक हिस्सा होता है जिसको हम कहते हैं हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस के अंदर एक सेंटर होता है जो हमारे जिस्म के टेम्परेचर को रेगुलेट करता है। ठंडी चीज़ें खाएं या गर्म खाएं, ठंडी जगह पे जाएं या गर्म जगहों पे जाएं, वो रेगुलेट करता है और अल्लाह ताला ने इसको सलाहियत दी होती है। लेकिन जब इन्फेक्शन होता है तो इस हद तक हो जाता है कि हमारे जो हाइपोथैलेमस है उसके रेगुलेटरी सिस्टम जो होता है वो अपना काम सही तौर पर नहीं कर सकता है, यानी उसकी रीच से, उसकी कैपेसिटी से बाहर हो जाता है। अब जो जिस्म के अंदर हमें बुखार की अलामात महसूस होती हैं और उसके साथ कोई और अलामात भी होती हैं, तो अब बुखार बेसिकली दो वजह से होता है। या तो ये इन्फेक्शन की वजह से होता है, जैसे कि कोई वायरस या बैक्टीरिया चला गया, या बगैर इन्फेक्शन से भी हो सकता है। अब इन्फेक्शन जो होता है वो क्या होता है, इन्फेक्शन में आप देख लें हमारे कान का इन्फेक्शन हो सकता है, हमें नज़ला ज़ुकाम हो सकता है, हमारे गले का इन्फेक्शन हो सकता है, हमारी नाक का इन्फेक्शन हो सकता है, या हमारे कोई पेट के अंदर ख़राबी हो सकती है, गैस्ट्रो या गैस्ट्रोएंटाइटिस होती है जो, या हमारी आंत के अंदर इन्फेक्शन हो सकता है जैसे टाइफाइड है, या हमारे जो जिस्म के अंदर जो लिवर है इसके अंदर इन्फेक्शन सोजिश हो जाती है, जैसे हेपेटाइटिस होता है, लोगों को यरकान हो जाता है, साथ बुखार या वोमिटिंग होती है। इसी तरीके से ये पेशाब की नाली में इन्फेक्शन हो सकता है, ये जल्द का इन्फेक्शन हो सकता है, या हमें मलेरिया हो सकता है, या डेंगू बुखार के अंदर भी हमें इन्फेक्शन के अंदर भी जो है हमारा टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो और भी कई ऐसी वजूहत हो सकती हैं, कैंसर वगैरह, तो वैक्सीन लगवाने से भी हो सकता है। अब ये नॉन इन्फेक्शन है, वैक्सीन नॉन इन्फेक्शन है। अच्छा, या अगर मौसम की वजह से हो जाता है, बहुत गर्म मौसम है तो इन्फेक्शन, तो वहाँ तो इन्फेक्शन नहीं है, लेकिन वहाँ क्या हुआ, टेम्परेचर रेगुलेट नहीं हो पाता और हीट स्ट्रोक हो जाता है, तो इससे भी हमें बुखार हो सकता है। अब ये तो होगी बुखार होता है क्या है, बुखार की जो वजूहात हैं वो कौन सी हो सकती हैं, और अगर बुखार जो 2 या 3 दिन से ज़्यादा हो जाए तो उसको लाजमी डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अच्छा, अब बुखार में हमें पहली चीज़ क्या करनी चाहिए, वो ये है कि हमारे जिस्म के जो टेम्परेचर है हमने उसको मेंटेन करने की कोशिश करनी है। ठीक है, या तो हमने कोई हल्के गर्म पानी से नहा लेना है, या आम जो पानी है, अगर बुखार तेज़ हो गया है
ٹھنڈا پانی ہے اس کی پٹیاں دماغ ماتھے پہ، یا یہ ہو سکتا ہے کہ ہم ٹھنڈے پانی کی بھگوئی ہوئی پٹیاں اپنے ماتھے میں رکھیں، یا یہ ہو سکتا ہے کہ ہم کوئی ٹمپریچر وغیرہ کی کوئی میڈیسن لے لیں. جو میڈیسن ہم لیتے ہیں ان کو کہتے ہیں اوور دی کاؤنٹر ڈرگس، OTC ڈرگس، جیسے کہ پیراسٹامول وغیرہ ہے، بروفن ہے. سب سے زیادہ سیف جو ہوتی ہے وہ پیراسٹامول ہوتی ہے. پیراسٹامول کی 1 سے 2 ٹیبلٹ ہم لے کے کچھ کھانے پینے کے بعد. ایسپرین نہیں لینی چاہیے، نہ بچوں کو ایسپرین دینی چاہیے، نہ بڑوں کو ایسپرین دینی چاہیے. یہ بلیڈنگ کر سکتی ہے، نقصان ہو سکتا ہے. اور بھی اس کی بہت ساری مضمرات ہیں جس کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ میڈیکل کی زبان میں کوئی ایسی جو سائیڈ ایفیکٹ ہو سکتے ہیں. تو اب یہ تو ہو گیا جی کہ ہم نے اس کو دینا کیا ہے. بچوں کے اوپر سے گرم کپڑے بہت زیادہ اوور جو اس کو ہم نے کلودنگ کی ہوئی ہے وہ ہٹا کے پتلے کپڑے پہنانے چاہیے تاکہ اس کی جسم سے ہوا کو گزر سکے، اس کی جسم سے ہیٹ خارج ہو سکے. اس کو اگر بہت زیادہ کپڑے پہنائے تو اس کا ہیٹ سسٹم جو ہے وہ صحیح کام نہیں کرے گا اور اس کو تکلیف ہو سکتی ہے. بڑے آدمیوں کے لیے بھی ہم یہی اس طرح پتلے کپڑے استعمال کریں. عام ٹمپریچر جو کمرے کا ہے وہ اس پہ ہی ہم ان کو رکھیں، اور اس کے بعد جو ان کو مشروبات دیں، پانی وغیرہ دیں، قہوہ دیں، یا ہم ان کو شربت دے دیں. شکنجبین ہوتی ہیں، یہ بھی بڑی اہم اس کا رول ہے ہمارے جسم کے نظریات وغیرہ کو پورا کرنے میں. ORS بھی دے سکتے ہیں. تو یہ تو ہم نے بیسک جو ہے ان کی نگہداشت کرنی ہے. عام طور پہ جتنے بھی ٹمپریچر ہوتے ہیں بچوں میں ہوں یا بڑوں میں ہوں 2 سے 3 دن کے اندر جو ہے یہ ٹمپریچر ٹھیک ہو جاتے ہیں. اگر یہ ٹھیک نہ ہو، وائرس کے تو ٹمپریچر اس طرح ٹھیک ہو جاتے ہیں. اگر یہ ٹھیک نہ ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انفیکشن ہے. پہلی بات تو یہ کہ یا تو یہ موسمی ہو سکتے ہیں، اگر اور کوئی تکلیف نہ ہو بخار کے ساتھ، جیسے کہ پیٹ میں مروڑ یا الٹی نہ ہو یا پیچس نہ ہو یا کھانسی وغیرہ نہ ہو، تو کوئی علامت اگر ساتھ کوئی ایسوسیٹیڈ نہیں ہے، جیسے نزلہ زکام ہے یا بخار ہے، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ یہ عام چیز ہے، موسمی چیز ہے، اور اس واسطے اتنا ہمیں تردد نہیں کرنا چاہیے. لیکن 3 دن سے زیادہ ہو جائے تو ہمیں ڈاکٹر کے پاس ضرور جانا چاہیے. بچوں میں اگر خاص طور پر جو 3 مہینے سے کم جن بچوں کی ایج ہے ان میں ہم، یا جن بچوں کو جھٹکے وغیرہ لگ رہے ہیں 1 سے 6 سال کی عمر کے بچوں کے اندر نا، 6 ماہ سے 6 سال کی عمر کے اندر ان کو جھٹکے بھی لگ سکتے ہیں، کپ کپی آ سکتی ہے، کانپ سکتے ہیں بچے، یا ان کے اندر جو ہے وہ فٹس پڑ سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جب ہوں تو اس میں پریشان نہیں ہونا چاہیے. یہ ایک نارمل چیز ہے اور اس کا نقصان کوئی بھی نہیں ہے. لیکن اگر بہت زیادہ یہ معاملہ ہونا شروع ہو جائے تو ڈاکٹر کے پاس بھی جانا چاہیے. اچھا 2 سے 3 دن میں بھی اگر ٹمپریچر سیٹ نہ ہو تو پھر ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے. یا ان بچوں میں جن بچوں کے اندر پانی کی کمی ہے، بڑوں کے اندر پانی کی کمی ہو گئی ہے ڈائریا وغیرہ سے، تو ان کو بھی ڈاکٹر کے پاس لے کے جانا چاہیے. تو تیسری چیز یہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ بچوں میں ہم اگر بخار ہو رہا ہو تو ہم ان کو پیراسٹامول دے سکتے ہیں یا ہم ان کو بروفن دے سکتے ہیں، اور دونوں بھی دے سکتے ہیں. دونوں کا ایک دوسرے سے کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے ایک دوسرے کے ساتھ. تو ٹمپریچر دونوں کئی دفعہ ٹمپریچر لو کرتی ہے اور کئی دفعہ کسی ایک نے اچھا کام کرنا ہوتا ہے، تو اکٹھے بھی دے سکتے ہیں کہ ٹمپریچر زیادہ ہو رہا ہو. تو نارملی ہم بچوں کو پیراسٹامول ہی سٹارٹ کرتے ہیں، تو اس لیے پیراسٹامول ہی سٹارٹ کرنی چاہیے. لیکن اگر سچویشن ایسی آ جائے کہ بخار بہت تیز ہو تو ہم یہ دونوں چیزیں یوز کر سکتے ہیں. اور ساتھ یہ بھی ہے کہ ہم ان کو ٹھنڈی پٹیاں وغیرہ لگانا شروع کر دیں. لیکن اتنی زیادہ ٹھنڈی پٹیاں اور ان کو اتنا زیادہ وہ نہیں کرنا چاہیے کہ وہ کانپنا شروع کر دیں. تو باقی یہ ہے کہ کوالیفائڈ ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے. اگر بخار ٹھیک نہ ہو رہا ہو تو اور جا کے وہاں سے اپنی جو بھی ہم نے میڈیسن یوز کی نہیں ہے وہ ہمیں بتانی چاہیے، اور ساتھ ہمیں ڈاکٹر سے مکمل طور پہ رجوع کر کے اس کے نسخے پہ عمل کرنا چاہیے. اور سیلف میڈیکیشن نہیں کرنی چاہیے کہ جی فلاں نے کہا جی یہ کھا لو، فلاں نے کہا یہ کھا لو، اس بخار میں یہ کھانا ہے. تو بعض کا کمپلیکیشن میں بندہ چلا جاتا ہے. بعض کا سمپل سا بخار ہوتا ہے، ہو سکتا ہے نیچے کوئی انڈر لائن جو ہمارا ہے کوئی یرکان وغیرہ کی وجہ سے ہمارا پرابلم ہو. تو پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس سچویشن میں اگر میڈیسن کوئی بھی کھائیے سوائے پیراسٹامول کے تو وہ اپنا نقصان رکھتی ہے، اس کو اس سے بچنا چاہیے. تو ہوپ فلی ہمارے اس آج کے بلاگ میں آپ کو یہ باتیں ہماری پسند آئی ہوں گی. ان کو آپ لائک بھی کریں. کومنٹس باکس میں آپ جا کے کومنٹ بھی کر سکتے ہیں، کوشچن بھی پوچھ سکتے ہیں، اپنی رائے بھی دے سکتے ہیں.
اور شیئر کریں ہماری باتیں اگر آپ کو اچھی لگیں. چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. انشاءاللہ العزیز ہم اگلے ولاگ میں بہت ہی اچھے ٹاپک لے کے آئیں گے، اور انیمیا کا ٹاپک ہمارا